بہترین پلیئر بہترین آل راؤنڈر میرے پیارے دوست اظہر جروار کو دل کی داغیں سے ویلکم کرتا ہوں آئی لو یو بہترین فیلڈنگ بڑی پیچھے گیند تھی فائدہ اٹھا سکتے تھے ابراہیم پر امید ہے نورنگ آباد کی ٹیم کی اندر وائڈ بال اور کلین بال کر دیا جیت گئی نیو ایڈل یہ میچ لاسٹ مین تھا مبارکباد ویل پلیڈ نورنگ سوری نیو ایڈل کے خلاف مبارکباد ہر لکھنؤ رنگ آباد نیو ایڈن یہ میچ جیت چکے ہیں اس ٹائم کہتے ہیں اللہ حافظ کل ملیں گے